اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، جیسا کہ اگے بھی تھانوں وظیفے دس رہا ہوں، نیا وظیفہ دوستوں کے لیے لے کے آیا ہوں، جن کو جیسے اس دور میں بہت مہنگائی اور رزق کی بہت کمی ہو چکی ہے۔ انسان در بدر سارا دن دھکے کھا کے بھی شام کو بچوں کی روزی پوری نہیں کر رہا۔ غفلت کیا ہے کہ ہم پانچ وقت کی نماز نہیں پڑھتے اور اللہ کا ذکر نہیں کرتے، اور ان دوستوں کے لیے یہ وظیفہ ہے جو رزق کی کمی کی وجہ سے بہت زیادہ در بدر گھوم رہے ہیں۔ اور دوستو، میرے اس عمل پر یقین رکھ کے یہ عمل جاری کریں، انشاءاللہ آپ کے رزق میں افاقہ ہوگا اور آپ کی زندگی میں بھی اضافہ ہوگا، پریشانی اور ٹینشن کم ہوگی۔ جب اللہ اور اللہ کے رسول کا بھروسہ رکھ کے جو ہم کوئی کام کرتے ہیں نا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں اضافہ اور برکت عطا فرماتا ہے۔ دوستو، اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے؟ ایک تو دوستو وعدہ یہ کیا کریں کہ پانچ وقت نماز لازمی قائم کریں، کیوں پانچ وقت کی نماز کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ پانچ وقت آپ پر نماز فرض ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تحفے کے طور ملی ہے۔ ہر چیز اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ قرآن کے ذریعے وہی نازل کر کے اتاری۔ وعد نماز ایسی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو اپنے عرش محلہ پہ بلا کر اور یہ گفٹ عطا کیا۔ ٹھیک ہے دوستو، اب آپ کو یہ وظیفہ بتاتے ہیں، اس پہ عمل کریں۔ پانچ وقت نماز لازمی اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ یہ گفٹ سے نواز دے گا۔ فجر کی نماز پڑھنے سے پہلے، فجر کی نماز پڑھنے سے پہلے اپنے گھر کے چاروں کونوں میں، منہ قبلہ شریف کی طرف کر کے یا رضا کو یا رضا کو یا رضا کو دس دس مرتبہ گھر کے چاروں کونوں میں جا کے، ایک ایک کونے میں دس مرتبہ پڑھ کے قبلہ شریف طرف منہ کر کے پھونک مارنا ہے۔ اسی طریقے چاروں کونوں میں جا کے دس دس مرتبہ پڑھ کے یا رضا کو دم کیجئے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے گا اور گھر میں لڑائی جھگڑے اس سے بھی آپ کو نجات عطا فرمائے گا۔ ٹھیک ہے دوستو، آپ کو یہ میرا وظیفہ پسند آئے شیئر اور لائک لازمی کیجئے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریے۔ جی، السلام علیکم۔